سید کونین تیرے جان ساروں کو سلام، سید کونین تیرے جان ساروں کو سلام، جان گردوں نے نبوت کے ستاروں کو سلام، دیو بند نے اسلام کا پرچم، دیو بند نے اسلام کا پرچم دنیا میں لہرایا ہے، ظلم و ستم کے دور کے اندر حق کا دیپ جلایا ہے، دیو بند نے اسلام کا پرچم دنیا میں لہرایا ہے، ستم کے دور کے اندر حق کا دیپ جلایا ہے، دیو بند نے اسلام کا پرچم، نعرہ تکبیر شان محمد مصطفیٰ، المدد المدد، سر بکف سر بلند، جرات کے ساتھ آواز نکال کر جواب دیں، سر بکف سر بلند، ہاتھ لہرا کر جرات کے ساتھ، سر بکف سر بلند، سر بکف سر بلند، سر بکف سر بلند، سر بکف سر بلند، نعرہ تکبیر، دیو بند کی تاریخ کے اندر ہر کردار نرالا ہے، دیو بند کی اسلاف کا میرا ہر شاہکار نرالا ہے، رب کی قسم اسلاف کا میرا ہر شاہکار نرالا ہے، اس لشکر کے اس لشکر کے جانبازوں سے ہر باطل گھبرایا ہے، ظلم و ستم کے دور کے اندر حق کا دیپ جلایا ہے، دیو بند نے اسلام کا پرچم دنیا میں لہرایا ہے، ظلم و ستم کے دور کے اندر حق کا دیپ جلایا ہے، دیو بند نے اسلام کا پرچم، تیرے جان احمد علی گنگوہی مدنی ہمارے رہبر ہیں، احمد علی گنگوہی مدنی ہمارے رہبر ہیں، عشق رسول کا سبق پڑھایا کشمیری شاہ انور نے، عشق رسول کا سبق پڑھایا کشمیری شاہ انور نے، شری قطب حق کا دیپ جلایا ہے، شری قطب حق کا دنیا میں لہرا جام تہذیب و ستم جلایا ہے، دیو بند نے اسلام کا پرچم، شرکوں کی بربادی لے کر آیا خان غلام اللہ، میرے ساتھ لیے سید شاہ کے دیدار اللہ،
شہر میرا بلا سب کی قسم اسلام میرا ہر شہر میرا تمنا اس لشکر پہ حل کروایا اس لشکر جس دازے سے اور باندل بھب دادا پہ جرسل وہ ستم دیو بہرے اس برہم کار جم پہ جلا میں لہرا دیو بندل اس ستم دیو بہرے تم پہ اندر لہرا اسلام کا پرچم احمد علی گنگوہی مدنی حسمت کے رہبر پر بادی لے گئے احمد علی گنگوہی مدنی ہمارے رہبر پر شکر سوہ کا سبق پڑھایا شکر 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 شکل شرکوں کی بربادی لے گئے آیا خان غلام اللہ قہرے بن کر آیا مرزا کے لیے سید شاہ عطا اللہ قہرے بن کر آیا مرزا کے لیے سید شاہ عطا اللہ مسئلہ ختم نبوت مسئلہ ختم نبوت پیارا مفتی نے حل کروایا